मसीह यीशु के असीम नाम में आप तमाम देखने और सुनने वालों को पास्टर सलीम नायत का बहुत बहुत सलाम कबूल हो। जैसा कि हम सब जानते हैं क्रिसमस सीज़न जारी है और हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं, और आज भी हम खुदा के ज़िंदा पाक कलाम में से क्रिसमस के हवाला से ही बात करेंगे। तो आप मेरे साथ कलाम मुक़द्दस में से देख सकते हैं। आइए कलाम मुक़द्दस में से हम लूका की इंजील उसमें से हम पढ़ेंगे, उसका पहला बाब उसकी 26 आयत को पढ़ेंगे खुदा के पाक कलाम में से, फरीते के पैगाम को, जो क्रिसमस का पैगाम है हमारे लिए। तो यहाँ पर यूँ मरकूम है लूका की इंजील उसका पहला बाब उसकी 26 आयत में यूँ लिखा है, छठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर जिसका नाम नासरत था एक कुंवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी, और उस कुंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ते ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको, जिस पर फजल हुआ, खुदावंद तेरे साथ है। और वो इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ता ने उससे कहा, ए मरियम, खौफ न कर, क्योंकि खुदावंद की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है। और देख, तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, उसका नाम यस्सु रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, और खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा, और वो याकूब के घराने पर अब तक बादशाही करेगा, और उसकी बादशाही का आखिर न होगा। मरियम ने फरिश्ता से कहा, ये क्यों कर होगा, जबकि मैं मर्द को नहीं जानती। और फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा, रूहुल कुद्स तुझ पर नाजिल होगा, और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इस सबब से वो मौलूद मुक़द्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। और देख, तेरी रिश्तेदार एलिशबा के भी बुढ़ापे में बेटा होने वाला है। अब उसको जो बांझ कहलाती थी 6वां महीना है, क्योंकि जो कौल खुदा की तरफ से है वो हरगिज़ बेतसीर ना होगा। मरियम ने कहा, देख, मैं खुदा की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के माफिक हो। तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। खुदावंद के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। मेरे शिशो, क्रिसमस के हवाला से हम बात कर रहे हैं यीशु मसीह की पैदाइश के मतलब। तो अभी हमने देखा है कि खुदा का फरिश्ता मुकस्सा मरियम के पास आया है, और यहाँ पर जिक्र किया गया है 6ठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर जिसका नाम नासरत था एक कुंवारी के पास भेजा गया। ये जो 6ठे महीने की बात यहाँ पर हम देखते हैं, ये बात एलिशबा के हमल की बात की जा रही है, उसकी प्रेगनेंसी की बात की जा रही है, कि ये बात एलिशबा से ही आगे चली है, क्योंकि खुदावंद का फरिश्ता जो बात मुकस्सा मरियम से कर रहा है, इसमें हम देखते हैं आगे चलकर भी हमने देखा है कि उसने 36 आयत के अंदर भी मुकस्सा मरियम के साथ ये बात करते हुए उसे कहा कि देख, तेरी रिश्तेदार एलिशबा के भी बुढ़ापे में बेटा होने वाला है, और अब जो बांझ वो कहलाती थी अब उसको 6वां महीना है। सो मेरे चीज़ों, यहाँ पर हम देखते हैं कि खुदा के फरिश्ते के इस पैगाम के बाद जब उसे पैगाम मिलता है तो मुकस्सा मरियम जो है वो घबरा जाती है और उस फरिश्ते से बात करती है कि ये कैसा सलाम है। और जब खुदा का फरिश्ता इस बात को, इस हकीकत को उस पर अयान करता है कि देख, तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, और तू उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से क्या करेगा, निजात देगा। तो मेरे चीज़ों, आज तक दुनिया के अंदर बहुत सारे नबी, पैगंबर, रसूल आए, आपने बहुतों का जिक्र सुना है, लेकिन वो सिर्फ़ और सिर्फ मेरे चीज़ों मुनादी करने, पैगाम देने आए। लेकिन इन तमाम के अंदर हमें किसी के साथ भी ये अल्फाज निजात देने का नहीं मिलता। यीशु मसीह वाहिद वो शख्सियत है जिसकी बाबत बताया गया है कि वो पैगाम देने के लिए नहीं, तौबा करवाने के लिए नहीं, बल्कि इंसानों को मुकम्मल तौर पर निजात, रहाई और ज़िंदगी देने के लिए आ रहा है। हालेलुया। क्योंकि निजात का जो मतलब है वो है छुटकारा, रहाई। तो मेरे सीसो, ये जो पैगाम मुकस्सा मरियम को दिया गया, उसे बताया गया है कि जो तेरे यहाँ बेटा होगा उसका नाम तूने क्या रखना है, उसका नाम यस्सु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से क्या करेगा, निजात देगा। तो मेरे चीज़ों, यहाँ पर हम देखते हैं कि मुकस्सा मरियम ने फरिश्ता से क्या कहा
کہ یہ کیوں کر ہو سکتا ہے؟ یہ ایک سوال ہے جو اس نے اس سے کیا ہے، کیونکہ میں مرد کو نہیں جانتی، اور خدا کا فرشتہ اس بات کو کلیئر کرتا ہے کہ بے شک تو پاک دامن ہے، تو کنواری ہے، لیکن میں تجھے بتاتا ہوں کہ یہ کس طریقے سے ہوگا۔ تو یہاں پر کیا لکھا ہے؟ فرشتے نے جواب میں اس سے کہا کہ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر کیا کرے گی؟ سایہ ڈالے گی، اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ یہ ایک کنواری کے پاس فرشتہ بھیجا گیا ہے، یہ ایک کنواری پیدائش ہے میرے عزیزو، اور آج تک دنیا کے اندر ہمیں ایسا واقعہ نہیں ملتا۔ دنیا کے اندر یہ پہلا واقعہ ہے کہ خدا کسی کنواری کو اولاد والی بنا رہا ہے۔ خدا کے کہنے کے مطابق یہ دنیا میں پہلی ایسی لڑکی ہے یا ایسی بیٹی ہے جسے برکت ملی ہے۔ اور میرے عزیزو، جب ہم کلام مقدس کو پڑھتے ہیں پیدائش کی کتاب کے اندر، ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب آدم اور حوا کے درمیان ہم دیکھتے ہیں ان کی زندگی کے اندر جب نافرمانی آتی ہے، تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو وہ گناہ جو سرزد ہوا، اس میں جو پہلا مجرم بنا وہ عورت ہی تھی، حوا سے یہ غلطی ہوئی۔ اور جب ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے وہاں پر سام کو، ابلیس کو بھی سزا دی، اسی طرح عورت کو بھی سزا ملی، آدم کو بھی سزا ملی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ وہاں پر بھی خدا نے یہ کہہ دیا تھا ابلیس سے کہ میں ایک کو جو عورت کی نسل سے اسے لاؤں گا اور وہ تیرے سر کو کیا کرے گا؟ کچلے گا۔ تو یہ پہلی کتاب کے اندر ہی یہ پیشن گوئی ہمیں ملتی ہے کہ خدا ایسا منصوبہ انسان کی نجات کے لیے رکھتا ہے۔ اس دور سے لے کر ہم دیکھتے ہیں کہ 400 سال گزر جانے کے بعد یہ فیصلہ جو خدا نے حکم دیا تھا، 400 سال کے بعد ہم دیکھتے ہیں 42 پشتوں کے بعد میں جا کر ہمیں پتہ چلتا ہے، جب ہم ان کی تمام ہسٹری کو پڑھتے ہیں تو 400 سال تک، ملاکی کے دور تک ہمیں نظر آتا ہے کہ جب نبی پیغمبر رسول آیا، لیکن اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں ملاکی کے بعد یہ کھاتا بند کر دیا جاتا ہے۔ نبیوں کا آنا، پیغمبروں کا آنا، فرشتوں کا آنا، رویا، غیبین کوئی بھی نہیں تھا، بلکہ آسمان مکمل طور پر بند ہوا۔ اور ہم دیکھتے ہیں 400 سال کے بعد پھر سے آسمان کھلا، پھر سے ایک امید کی کرن ملی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ میکا کی کتاب کے اندر ہمیں پیشن گوئی ملتی ہے، اور میکا اس بات کو تقریباً قبل از مسیح 500 سال پہلے اس بات کی پیشن گوئی پیش کرتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں یسایہ کے بارے میں کہ یسایہ کی کتاب کے اندر بھی ہمیں عزیزو ملتا ہے کہ یسایہ بتاتا ہے کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی، اس کا نام امانویل رکھے گی، جس کا ترجمہ ہے کہ خدا ہمارے ساتھ ہے۔ اور پھر سے یسایہ اس کے بارے میں بتاتا ہے، اور وہ ایک نشان بھی دیتا ہے کہ دیکھو ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا ہے، سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی، وہ عجیب، مشیر، خدا قادر اور ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ تو اسی طرح بہت ساری نبوتیں پہلے سے موجود تھیں، اور یہ جو واقعہ ہوا ہے جس کو خدا نے اپنے پاک فرشتہ جبرائیل کے وسیلہ سے پیغام کے ساتھ اپنی بیٹی کے پاس بھیجا ہے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ فرشتے نے اس کو بتایا ہے کہ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا، کیونکہ وہ یوسف کی منگیتر ہے، اور اسی لیے اس نے کہا تھا کہ ابھی تک میری شادی نہیں ہوئی لیکن میری منگنی ضرور ہوئی ہے، مجھے کسی مرد نے چھوا تک نہیں ہے، تو پھر یہ کیسے ممکن ہے؟ اور خدا کا فرشتہ اسے بتا رہا ہے۔ میرے عزیزو، یہ بات کسی انسان کی طرف سے نہیں بلکہ خدا کی طرف سے ہے، اور خدا کا فرشتہ بتا رہا ہے کہ کیا ہوگا؟ روح القدس تجھ پر نازل ہوگا، اور کس کی قدرت تجھ پر سایہ کرے گی؟ خدا تعالیٰ کی قدرت۔ اور پھر لکھا ہے کہ وہ مولود مقدس خدا تعالیٰ کا ہی بیٹا کہلائے گا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ اس نے دوسرا ریفرنس اس کو دیا ہے کہ دیکھ تیری رشتہ دار الشبا کے بھی بڑھاپے میں کیا ہونے والا ہے؟ بیٹا ہونے والا ہے۔ وہ جو بانجھ کہلاتی تھی اب اس کو 6واں مہینہ ہے۔ تو میرے عزیزو، یہ مقدسہ مریم کو تصدیق کے لیے یہ حوالہ دیا گیا کہ وہ جا کر اس بات کو کنفرم کر سکتی ہے کہ جو کچھ اسے کہا گیا کہ وہ کس حد تک سچ ہے۔ تو میرے عزیزو، ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جب فرشتہ اس کے پاس سے چلا جاتا ہے تو کلام حق میں ہم دیکھتے ہیں، یہاں پر لکھا ہے اس کی 39 آیت کے اندر، انہی دنوں میں مریم اٹھی اور جلدی سے پہاڑی ملک میں یہودا کے ایک شہر کو گئی، اور لکھا ہے زکریا کے گھر میں داخل ہو کر الشبا کو سلام کیا،
اور جو ہی الشبا نے مریم کا سلام سنا تو ایسا ہوا کہ بچہ اس کے رحم میں اچھل پڑا، اور الشبا روح القدس سے بھر گئی اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگی کہ تو عورتوں میں مبارک ہے اور تیرے رحم کا پھل مبارک ہے، اور مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا کہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی ہے۔ میرے عزیزو، یہاں پر کنفرم ہو گیا ہے کہ جو بات فرشتہ مقدسہ مریم سے کر رہا تھا، اس نے اسے تو بتایا ہی ہے کہ تو حاملہ ہوگی اور تیرے بیٹا ہوگا، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اس نے اس کی رشتہ دار الشبا کے بارے میں بھی اسے بتایا تھا۔ اور یہ بات جب اس نے وہاں پر جا کر دیکھی ہے، اسے اس بات کا پتہ چلا ہے کہ یہ بات تو کنفرم ہے، یہ تو بالکل سچ ہے کہ جیسا ہی فرشتے نے مجھ سے کہا تھا کہ وہ حاملہ ہے، اس کا بیٹا ہونے والا ہے، اس کو 6واں مہینہ لگا ہوا ہے۔ تو میرے عزیزو، ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی مقدسہ مریم اس کو سلام کرتی ہے، اور کیونکہ مقدسہ مریم کے اوپر خدا تعالیٰ کی قدرت سایہ تان چکی تھی، روح القدس اس کے اندر تھا، اور جیسے ہی وہ بولی ہے، اس نے سلام کیا کہ سلام میری بہن الشبا، تو وہ جو آواز اس میں سے نکلی ہے وہ اس کے کانوں کے ذریعے سے جب اندر جاتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ کلام مقدس میں لکھا ہے، بچہ مارے خوشی کے میرے رحم میں اچھل پڑا ہے۔ ہاللیلویہ، پریز دی لارڈ۔ یہ بہت بڑی خوشخبری میرے عزیزو۔ اس سے پہلے بھی جب زکریا کو یہ بات دی گئی تھی، اگر ہم کلام مقدس میں دیکھیں، اسی کے پہلے باب کے اندر اس کی 11 میں لکھا ہے کہ جب وہ زکریا اپنی کہانت کو سر انجام دے رہا تھا، اور میرے عزیزو لکھا ہے کہ جب وہ خوشبو جلانے کے لیے وہاں پر اندر گیا تو لکھا ہے کہ خوشبو کے مصباح کی دانی طرف کھڑا ہوا اسے فرشتہ نظر آتا ہے، اور وہ فرشتہ اسے کیا کہتا ہے جب زکریا اسے دیکھ کر گھبرا جاتا ہے تو یہاں پر لکھا ہے، فرشتے نے اسے کہا ہے، زکریا خوف نہ کر، تیری دعا سن لی گئی ہے، اور دیکھ تیرے لیے تیری بیوی الشبا کے بیٹا ہوگا، اور تو اس کا نام یوحنا رکھنا، اور تجھے خوشی اور خرمی ہوگی، اور بہت سے لوگ اس کی پیدائش کے سبب سے خوش ہوں گے، کیونکہ وہ خداوند کے حضور میں بزرگ ہوگا، اور ہرگز میں نہ پیے گا اور شراب نہ پیے گا، اور اپنی ماں کے بطن سے ہی وہ روح القدس سے کیا کرے گا، بھر جائے گا، اور بہت سے بنی اسرائیل کو خداوند کی طرف پھیرے گا جو ان کا خدا ہے۔ لیکن میرے عزیزو، ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو بات یہاں پر کی گئی تھی، فرشتے نے پہلے سے ہی زکریا کو یہ بات بتائی تھی کہ جو تیری بیوی الشبا کے بچہ ہوگا وہ ماں کے باطن ہی کے اندر، پیٹ کے اندر ہی کیا کر جائے گا، وہ روح القدس سے بھر جائے گا۔ اور ہم یہاں پر دیکھتے ہیں کہ جیسے ہی مقدسہ مریم نے جا کر اسے کیا کیا ہے، سلام کیا ہے، وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ جو بچہ میرے پیٹ کے اندر ہے یہ اس 5 یا 6 مہینے کی عمر کے اندر ہی میرے پیٹ کے اندر اچھل پڑے گا۔ تو میرے عزیزو، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ فرشتہ نے مقدسہ مریم کو تو یہ بات بتائی ہے کہ الشبا حاملہ ہے اور اسے 6واں مہینہ لگا ہوا ہے، لیکن یہ بات الشبا کو بالکل معلوم نہیں۔ اور الشبا کو کب معلوم ہوا؟ جب وہ روح القدس جو مقدسہ مریم پر تھا، جب اس کی طرف وہ جاتا ہے، جب وہ اس کے اندر داخل ہوتا ہے، جب اس کے وہ روح القدس سے بھر جاتی ہے تو وہ کیا کہتی ہے، لکھا ہے وہ پکار اٹھتی ہے کہ مجھ پر یہ فضل کہاں سے ہوا، کیونکہ میرے خداوند کی ماں میرے پاس آئی ہے۔ اور وہ مقدسہ مریم کو بتاتی ہے، اس بات کو رپیٹ کرتی ہے کہ جو ہی میں نے تیرے سلام کی آواز سنی تو مارے خوشی کے بچہ میرے رحم میں اچھل پڑا ہے۔ ہاللیلویہ۔ میرے عزیزو، یہ وہی بات جو پہلے سے کہہ دی گئی تھی۔ دیکھیں، جو باتیں فرشتوں نے کی ہیں وہ اٹل باتیں ہیں، کیونکہ وہ خدا کا پیغام ہے، وہ خدا کے پیغامات کو لے کر زمین پر آتے ہیں، اور جبرائیل وہ فرشتہ ہے جو خدا کی حضوری میں کھڑا رہتا ہے۔ اور یہ بات جب زکریا نے اس فرشتے کے پیغام کو قبول نہ کیا، جب اس کو یہ بتایا گیا تو زکریا نے آگے سے کیا کہا تھا، اس نے فرشتے سے کہا کہ میں اس بات کو کس طرح جانوں، کیونکہ میں تو عمر رسیدہ ہوں، میری بیوی بھی عمر رسیدہ ہے، تو یہ کیوں کر ہوگا؟ تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کلام مقدس میں خدا کا فرشتہ کہتا ہے 19 آیت کے اندر، اگر ہم پڑھیں پہلے باب کی، لوکا کی انجیل اس کے 19 باب کے اندر، تو یہاں لکھا، فرشتے نے اس سے کہا کہ میں جبرائیل ہوں جو خدا کے حضور میں کھڑا رہتا ہوں، اور اس لیے بھیجا گیا ہوں تاکہ تجھ سے کلام کروں اور تجھے ان باتوں کی خوشخبری دوں۔ لیکن جب وہ اس باتوں کا یقین نہیں کرتا تو فرشتہ اسے کہتا ہے کہ اب تو آج سے لے کر باقی تمام ایام تک چپکا رہے گا، بول نہیں سکے گا۔ ان 9 مہینوں میں جب تک یہ بچہ پیدا نہیں ہوتا، تو میرے عزیزو، کسی دوسرے کو اس کا علم نہیں ہے کہ یہ بچہ روح القدس سے تو بھرے گا ماں کے پیٹ میں سے، لیکن کیسے بھرے گا یہ کوئی نہیں جانتا تھا۔ لیکن یہ قدرت خدا کی ہے کہ ایک
साथ साथ दोनों बच्चों का जन्म हो रहा है, आगे पीछे सिर्फ 6 महीने का फर्क है। और माँ के पेट के अंदर ही यीशु मसीह जो माँ के पेट के अंदर है, रूल कुदस का जो मंबा है जिसमें से रूल कुदस जारी होता है, जो रूल कुदस की कुदरत से इस दुनिया में पैदा हुआ है, तजस्सुम इख्तियार कर रहा है। मेरे चीज़ों, अभी वो माँ के पेट ही में है कि वो यूहन्ना को क्या कर रहा है, वो पाक रूह से भर रहा है। हालेलुया। लिखा है जैसी रूल कुदस मुकद्दसा मरियम बोली, सलाम किया, तो वो पाक रूह पर नाज़िल हुआ और रूह कुदस से भर गई, और वो यीशु की आवाज़, खुदा के पाक रूह की आवाज़ को सुनकर मेरे चीज़ों उसके बातन के अंदर ही उछल पड़ा है। हालेलुया। तो मेरे चीज़ों, यहाँ पर हम देखते हैं कि ये बात मुकद्दसा मरियम को तो पता थी, क्योंकि फरिश्ते ने से बताया कि एलिशबा हामला होने वाली है, लेकिन ये बात एलिशबा को कैसे मालूम हुई? एलिशबा को वही रूह कुदस जो मरियम पर था, जब उसके अंदर दाखिल होता है, जब उसके जिससे वो भर जाती है, तो वो रूह कुदस उसके ज़हन को खोलता है, वो उसे बता देता है, उसकी हजूरी की वजह से उसे पता चल जाता है कि अब जो इसके पेट में है, क्योंकि एलिशबा को कतन ये बात नहीं बताई गई थी, बल्कि उस मस्सा के सबब से भर जाने की वजह से उसने कहा कि तू औरतों में मुबारक है और तेरे पेट का फल भी मुबारक है। हालेलुया। और मुझ पर यह फजल कहाँ से हुआ कि मेरे खुदावंद की माँ मेरे पास आई है। तो मेरे चीज़ों लिखा है, मरियम हमद का गीत गाती है। फिर मरियम ने कहा, मेरी जान खुदावंद की बढ़ाई करती है, मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई, क्योंकि उसने अपनी बंदी की पस्तहाली पर नज़र की है। देख, अब से लेकर हर ज़माने के लोग मुझको मुबारक कहेंगे। हालेलुया। मुकद्दसा मरियम का ये बयान, ये शुक्रगुजारी आज दुनिया को सीख जानी चाहिए कि कलमा तजस्सुम हुआ है, जिस्म के अंदर है, मुजस्सम कलमा जो जिस्म के अंदर है, जिसे वो अपना निजात दहिंदा कबूल कर रही है। और देखें, एलिशबा ने उसको अपना खुदावंद कबूल किया, उसे अपना मुनज्जी कबूल किया है। और इसी तरह मुकद्दसा मरियम भी आज हम देख रहे हैं इस हवाले के मुताबिक कि उसने भी शुक्रगुजारी की है। किस बात के लिए? इस निजात दहिंदे के लिए जिसका मैसेज फरिश्ते की मार्फत उसे मिला था। और इसे यहाँ कर कन्फर्म हो गया है कि अगर एलिशबा बिल्कुल ठीक है, फरिश्ते के कहने के मुताबिक वो हामला हो चुकी है, तो फिर ये जो कुछ मुझे कहा गया यकीनन वो भी पूरा होगा। हालेलुया। वो भी सच है। और इन बातों पर वो ईमान लाते हुए शुक्रगुजारी पेश कर रही है कि मेरी जान खुदावंद की बढ़ाई करती है और मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई। ये वही मुनज्जी है जिसका जिक्र मेरे सीसों फरिश्तों ने चरवाहों के साथ किया। वहाँ उनको बताया गया कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ, यानी मसीह खुदावंद। हालेलुया। वहाँ पर मुनज्जी का नाम भी बताया गया है। ये वही मुनज्जी है जो अभी जन्म नहीं उसने लिया, लेकिन पेट के अंदर है। और मुकद्दसा मरियम इस बात की शुक्रगुजारी पेश कर रही है कि वो एक निजात दहिंदे की माँ बनी है। मेरे अज़ीज़ों, अगर आज तक आप लोग निजात के तजर्बे से खाली हैं, अगर आज तक आप गुनहगार हैं, तो ये निजात दहिंदा आसमान छोड़कर ज़मीन पर इसलिए आया, कलाम मुजस्सम इसलिए हुआ, तजस्सुम इख्तियार इसलिए किया गया कि मैं और आप निजात पा जाएं, गुनाहों से बच जाएं, छुटकारा पा जाएं, ज़िंदगी पा लें। क्योंकि मेरे अज़ीज़ों, और किसी के पास ये इख्तियार नहीं है। कलाम मुक़द्दस में लिखा हुआ है, आसमान के तले ज़मीन के ऊपर और किसी को ये दूसरा नाम बख्शा ही नहीं गया, किसी नाम के साथ निजात नहीं लगाई गई, सिर्फ और सिर्फ एक ही निजात दहिंदा है और उसका नाम यीशु मसीह नासी है। अगर आज तक आप निजात से खाली हैं, तो ये साल आपके लिए है, ये क्रिसमस आपके लिए है। मेरे अज़ीज़ों, आप खुदावंद की शुक्रगुजारी करें, अपने गुनाहों से तौबा करें और अपने निजात दहिंदा को कबूल करें और हमेशा की ज़िंदगी के वारिस बन जाएं। आप तमाम देखने और सुनने वालों को मैं बहुत बहुत क्रिसमस मुबारक कहता हूँ, नया साल मुबारक कहता हूँ। खुदावंद आप सबको बरकत दे। गॉड ब्लेस यू।